बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं कोक अपने आज़ी हूँ सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर ज़ंजानी साहब से आज मैंने बात करनी है अक्टूबर के 2 ज़ोडिक साइंस पर, यानी कि अक्टूबर इन 2 ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहने वाला है। ये ज़ोडिक साइंस हैं एक्वेरियस एंड लियो। इनके तमाम चीज़ें डिस्कस होंगी, ज़ंजानी साहब से जानेंगे इनके बेनिफिट्स कहाँ क्या क्या मिलने हैं, प्रॉब्लम्स कहाँ इनको आ सकती हैं। रेमेडी भी मैं पूछ लूँगा आप लोगों के लिए, रेमेडी क्या करनी चाहिए अगर जहाँ जहाँ प्रॉब्लम्स हैं। और सबसे पहले तो मैं ज़ंजानी साहब से ये पूछूंगा कि उनकी रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से होती हैं। ये सबसे ज़्यादा आप लोगों का पूछे जाने वाला क्वेश्चन होता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह खैरियत के से? रहमत हो, आप ठीक हैं? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने कीमती आपकी वक्त दिया। मोहब्बत है कौकब। और हमेशा की तरह सबसे पहले कि प्रोग्राम की जो रीडिंग्स है हमारी वो सन साइन के मुताबिक होंगी, ठीक है, जो कि आपकी ज़ोडिक साइन है और आपकी डेट ऑफ बर्थ है। ठीक है, ऐसे लोग जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता तो फिर वो अपने नाम से अपना बुर्ज देख लें। जैसे कि हम अभी आज 2 ज़ोडिक साइन डिस्कस करेंगे, लियो और एक्वेरियस। एक्वेरियस। तो ऐसे लोग जिनका नाम शुरू होता है हरफ मीम से वो अपना बुर्ज लियो देख लें, और ऐसे लोग जिनका नाम शुरू होता है सीन शीन से सवाद से वो अपना ज़ोडिक साइन एक्वेरियस देख लें। ठीक है तो इस एतबार से ये उनके लिए भी बता दिया कि जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता होता, क्योंकि जी, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कई दफ़ा कि हमें डेट ऑफ बर्थ नहीं पता तो हम ज़ोडिक साइन कैसे देखें। बिल्कुल, इसके अलावा अगर हम लोग ये पूरा मंथ देखें जो कि मंथ ऑफ अक्टूबर है, और अक्टूबर का महीना इन 2 बुरूज के लिए इस एतबार से निस्बतन बहुत खूबसूरत और खुशबख्त भी रहेगा। लेकिन किसी हद तक इनकी खुशबख्ती और बख्तियों का इजाफा जो है वो सही मायने में आप ये समझे, जैसे कि आपको लगता है ना, आप कहते हैं कि जी बिल्कुल फास्ट पेस में और आप जो है ज़िंदगी के एक फास्ट ट्रैक के ऊपर कब चढ़ेंगे जी, कि जिसमें कोई रुकावट ना आए और आपको जो है कोई रास्ता काटने वाला ना मिले, आपको कोई ऐसा शख्स ना मिले जो कि आपकी स्पीड कम कर दे। ठीक तो है, वो फास्ट पेस वाला जो दौरानिया है वो जाके इन दोनों ज़ोडिक साइंस के लिए इंशाल्लाह शुरू होगा तकरीबन को 18 ऑफ अक्टूबर के बाद से, अच्छा, जब जुपिटर जो है उसने अपनी शर्फी पोजीशन पे आना है। ठीक, ये चीज़ इस एतबार से बहुत अच्छी होगी। अब इसमें सबसे पहले ज़ोडिक साइन जो कि लियो की बात की जाए, लियंस वालों के लिए इनके लिए बहुत खुशबख्ती की बात ये है कि इस महीने की जो इब्तिदा हो रही है वो इनकी ज़िंदगी में इनके खाने माल के हाउस में मरकरी की अपनी ज़ाती घर में पोजीशन है। ठीक है, गो के बाद में मरकरी जो है उसने चेंज करके जायशे के तीसरे घर में रह के 7वीं नज़र से इनके नसीब के घर को भी देखना है। तो इस एतबार से इनकी मुस्बत चीज़ ये है कि जहन का मालिक भी इब्तदाई तौर के ऊपर पैसे के घर में है, पैसे का हाकिम भी वहीं पे है, ठीक, ख्वाहिशात, लोगों से फ़ायदा, फेवर, सोशल लाइफ में बेहतरी और करियर कारोबार में जो इजाफा और बरकत है उसका सितारा भी वही है। ठीक है, तो ये इस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है कि अपनी ज़िंदगी में खा कोई भी काम कर रहे हो, किसी भी लेवल के ऊपर हो, जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, ई कॉमर्स कर रहे हैं, या अपना कोई ज़ाती बिजनेस कर रहे हैं, ये लोग अपनी ज़िंदगी में फाइनेंशियली तौर के ऊपर अपने बहुत अच्छे अंदाज में प्लानिंग करेंगे, चीज़ों को ठीक, सुलझा लेंगे, और फाइनेंशियली तौर के ऊपर इनकी ज़िंदगी में इब्तदाई तौर के ऊपर पहले 1 से 2 हफ्ते में ग्रोथ नज़र आती है। ज़बरदस्त, मुमकिन तौर के ऊपर ऐसे लोग जो कि ऐसी इन्वेस्टमेंट या ऐसे बिजनेसेस कर रहे हैं जो कि उनके आबाई शहर या वतन से दूर हैं, या ऑनलाइन कोई काम या बिजनेस कर रहे हैं, या ऑनलाइन किसी भी तौर के ऊपर इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, तो उस एतबार से भी इनकी ज़िंदगी में मरकरी की बहुत अच्छी नज़र पड़ना 9वें घर के ऊपर, नसीब के घर के ऊपर इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि पैसे का मालिक 9वें घर को अच्छी नज़र से देखेगा तो ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट्स या ऑनलाइन बिजनेसेस या ऑनलाइन ख़रीदारी भी इनको ज़िंदगी में ज़हनी तौर के ऊपर कुशादगी, खुशहाली, पॉजिटिविटी और फाइनेंशियली तौर के ऊपर बेनिफिट्स इंशाल्लाह दिलाएगी। इंशाल्लाह, फिर पैसे का मालिक इनकी ज़िंदगी में तकरीबन ऑलमोस्ट आधे से ज़्यादा महीना जो है उसने रहना है तीसरे घर में। ठीक है, तीसरा घर है ऐसे बिजनेसेस का जो कि आप किसी भी अपने फैमिली बिजनेस से रिलेट कर रहे हो, या कोई ऐसा बिजनेस जो कि आपने अपने सिबलिंग्स के साथ मिलकर किया हो, जी, या कोई ऐसा बिजनेस जो कि आप अपने रिलेटिव के साथ मिलकर कर रहे हैं, उससे आपको फाइनेंशियली तौर के ऊपर बरकत मिलने के चांसेस बहुत अच्छे हैं। ठीक है, सेकेंडरी तौर के ऊपर ये सफ़र का भी है, स्पेशली तौर के ऊपर डोमेस्टिक ट्रैवल सफ़र के घर में पड़ा है, तो इस चीज़ की भी इंडिकेशन है कि अगर आपका ज़ोडिक साइन लियो है और आप अगर अंदरूनी मुल्क सफ़र कर रहे हैं किसी भी गर्ज से, चाहे वो सियाहत की गर्ज से ही क्यों ना हो, आपका सफ़र आप लोगों के लिए वसीला ज़फ़र होगा, ठीक है, और सफ़र करने से आपका नसीब जो है वो बुलंदी की तरफ जाएगा। बिल्कुल ठीक, ये चीज़ लियंस वालों के लिए निस्बतन बहुत अच्छी है। ज़बरदस्त, इसके बाद मज़ीद खुशबख्तियाँ इनकी ज़िंदगी में तब शुरू होंगी जब जुपिटर जो है 18 अक्टूबर के बाद इनके ज़ायचे के 12वें घर में आ जाएगा। ठीक है, 12वें घर में जुपिटर का शर्फ होना इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि इनकी ज़िंदगी में जो लोग नेगेटिविटी फैला रहे हैं, मसाइल, परेशानी, प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं, वो इनकी ज़िंदगी से आहिस्ता-आहिस्ता तमाम तर निकलना शुरू होंगे। ठीक है, खर्चे कम होंगे, बीमारियाँ ख़त्म होंगी, कैद-ओ-बंदिश की जो सोहबतें ये बर्दाश्त कर रहे हैं वो ख़त्म होना शुरू होंगी, और वो कैद ज़रूरी नहीं है कोई ज़ाहिरी तौर के ऊपर कोई जेल की कैद हो।
وہ قید آپ کی کسی سوچ کی قید بھی ہو سکتی ہے ٹھیک ہے. کہ آپ اپنی ایک لمیٹڈ سوچ میں قید ہیں اور آپ اس سے باہر نہیں نکل پا رہے. تو 12ویں گھر میں جب قید کی بندش ختم ہوگی تو آپ جو ہے وہ جو آپ یہ سمجھیں کہ جیسے کنویں کے مینڈک بنے ہوئے تھے, مطلب اگزامپل تو اچھی نہیں ہے, جی. لیکن آپ کی جو محدود سوچ تھی آپ اس سے ایک براڈر پرسپیکٹو کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے. آپ جیسے کہ کنویں سے نکل کے ڈائریکٹ سمندر کا جو ذخیرہ ہے اس طرح کی وسعتوں کی طرف جائیں گے. زبردست. تو یہ چیز لینز والوں کے لیے بہت اچھی ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد لینز والوں کی زندگی میں کیونکہ 12 ہاؤس میں جوپیٹر کا آنا اس چیز کو بھی ریلیٹ کرتا ہے کہ ایسے برج اسد والے لوگ جو کہ بیرون ملک یا تو امیگریشن اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں یا اپنے ڈاکومنٹس کے لیے منتظر ہیں, ڈاکومنٹیشنز ملنے کے لیے, حصول ویزا کے لیے, اور یہاں کو پیپرز کے انتظار میں ہیں. تو برج لیو والے افراد کو اس مہینے کی 18 کے بعد سے, اور یہ تسلسل پھر اکتوبر میں بھی رہے گا اور نومبر میں بھی رہے گا, ٹھیک ہے. ان کو زندگی میں کامیابی ملنے کے چانسز بہت ایکسپیکٹڈ طور کے اوپر پازیٹیو اور ہائی لائٹڈ ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ چیز ان کی زندگی میں بہت خوشگوار ہے. اب ہم آتے ہیں نیکسٹ زوڈک سائن کی طرف, اور وہ ہے ایکویریس. ایکویریس زوڈک سائن والوں کو دیکھا جائے تو ابتدائی طور کے پر ان کے زائچے میں جو میجر پلانٹس ہیں وہ ان کے زائچے کے یا تو 8th ہاؤس میں ہے, یا پھر ایک جوپیٹر جو کہ ان کے پیسے کو رول کرتا ہے وہ 5th ہاؤس میں ہے. ٹھیک ہے. اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ ایک تو ان کی زندگی میں ایزی منی ہے, جو محنت کر رہے ہیں اس محنت کا صلہ ان کو ڈبل ملے گا. پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں جو ایسے مسائل ہیں جو کہ وراثتی ہیں, پراپرٹی ہیں, جائیداد کے ہیں, وہ ان کی زندگی میں نسبتاً سلجھنے کی طرف آئیں گے. ٹھیک ہے. پرابلمس کا سلوشن جو ہے وہ ان کی زندگی میں ملتا ہوا نظر آئے گا. پھر ممکنہ طور کے پر ان کی زندگی میں جو جوپیٹر ہے 5ویں گھر میں رہتا ہے, اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ اگر یہ کسی بھی اپنی محبت سے جڑے ہوئے مسئلے میں پریشان ہے, کچھ شادی کی بات چل رہی ہے اور اس میں کوئی رکاوٹ ہے, ڈیلے ہے, تاخیر ہے, کیونکہ راہو کیتو بھی پہلے 7ویں گھر میں ہے, تو وہ اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ جوپیٹر کا 5ویں گھر میں ہونا اور 5ویں گھر کی ایک اچھی پلیسمنٹ ابتدا میں ہونا, اور پھر 5ویں گھر کے رولنگ پلانٹ کا 8ویں گھر سے نکل کے 9ویں نصیب کے گھر میں آ جانا ان کے انرجی, کانفیڈنس, ہمت, حوصلے کو بہتر کرے گا. محبت کے معاملے میں اور غلط فہمیوں کو دور کرے گا. ان کے محبت کے معاملے میں جو پرابلمز ہیں, مسائل ہیں, فکر مندیاں ہیں, اور جو کمیونیکیشن گیپ یا غلط فہمیاں ہیں وہ ختم ہونا شروع ہوں گی. یہ چیز ان کی زندگی میں بہت اچھی ہے. پھر اس کے بعد دیکھا جائے تو یہاں پہ جوپیٹر کا ہونا 15 تاریخ سے پہلے ایسے ایکویریس افراد جو کہ پرائز بانڈز میں کوئی اپنی قسمت آزمانا چاہ رہے ہیں تو پیسہ جو ہے ان کو پرائز بانڈ یا لاٹری کی شکل میں مل سکتا ہے. ٹھیک ہے. یہ چیز ان کے لیے نسبتاً بہت اچھی ہے. پھر اس کے بعد ہم جب 18 اکتوبر کے بعد کا سینیریو دیکھتے ہیں تو 18 اکتوبر کے بعد کا جو سینیریو بنتا ہے وہ ان کی زندگی میں اس اعتبار سے خوش بخت ہے کہ ان کے کریئر, کاروبار, عزت کا اور بلندی کا, مرتبے کا, ہمت, حوصلے کا ستارہ جو ہے وہ اپنے ذاتی گھر میں موجود ہے. تو ان کو اپنی زندگی میں کریئر کا عروج دیکھنا نصیب ہوگا. ان کو اپنی زندگی میں کسی نئے کام کی طرف, کوئی نیا عملی معاہدہ کرنے کی طرف بڑھیں گے. یہ اپنی زندگی میں اپنے روزگار کو اور اپنے کام کو لے کے جس ڈپریشن, فرسٹریشن یا خود اعتمادی کی کمی سے گزر رہے تھے, یہ وہاں سے ممکنہ طور کے اوپر اپنے کانفیڈنس کو بحال کر لیں گے. ٹھیک ہے. سیکنڈلی طور کے اوپر جوپیٹر کی جب پوزیشن چینج ہونی ہے 18 کو ان کے زائچے کے 6ٹھے گھر میں اپنے شرفی برج میں, وہ اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ حصول ملازمت کے لیے کی گئی کوششیں کامیاب ہوں گی. زبردست. جاب کو تبدیل کرنا, سوئچ کرنا, پروموشن کی طرف جانا, نئے روزگار کی کوششیں کرنا, اس میں کامیابی حاصل کرنا, اور ممکنہ طور کے اوپر جوپیٹر کا یہاں پہ آنا ان کی زندگی میں ان کے کام کی جگہ کے اوپر عزت کو بھی بڑھائے گا, ورتھ ویلیو بھی بڑھے گی, اور ان کی زندگی میں جہاں پہ آلریڈی اگر کام کر رہے ہیں اور وہ چینج نہیں بھی کرتے تب بھی ان کی زندگی میں وہاں پہ پروموشن کے چانسز بہت اچھے ہیں. ٹھیک ہے. سیکنڈلی طور کے اوپر جوپیٹر کی یہاں سے بہت اچھی نظر پڑنی ہے ان کے 12 ہاؤس کے اوپر, جو کہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ اگر یہ اپنی زندگی میں کوئی بیرون ملک یا ابراڈ سفر کی خواہش رکھے ہوئے نظر آتے ہیں تو کوشش کرنے سے حصول ویزا جو ہے وہ بھی 18 اکتوبر کے بعد ان کی زندگی میں نظر آتا ہے. ٹھیک ہے. یہ چیز ایکویرینس والوں کے لیے نسبتاً بہت اچھی ہوگی. پھر اس کے بعد ابتدائی طور کے اوپر ایکویرینس والوں کو اس اعتبار سے تھوڑی سی کیئر کی ضرورت ہے کہ 7ویں گھر کا ستارہ 8ویں گھر میں موجود ہے, تو اپنی ازدواجی زندگی میں تھوڑا سا محبت اور ملنساری اور کچھ چیزوں کو تھوڑا سا رد کر دینا, چھوڑ دینا, وہ ان کے لیے بہت معنی رکھے گا. ٹھیک. مڈ آف اکتوبر کے بعد یعنی کہ 16 اکتوبر کے بعد سے آٹومیٹکلی طور کے اوپر میرٹل لائف میں خوشحالی ان کی آنی شروع ہوگی. صرف ان کو جو پہلا ٹائم فریم ہے اس میں تھوڑی سی کیئر کی ضرورت ہے. خوشحالی آ جائے گی, لیکن پھر بھی ذہن میں یہ چیز ضرور رکھیں کہ 7ویں گھر کا ستارہ اپنی ڈیبلیٹیٹڈ پوزیشن پہ ہوگا. تو پھر بھی اپنے الفاظ کو ادا کرتے ہوئے, اپنے الفاظ کو بیان کرتے ہوئے, اپنی فیلنگز کو شیئر کرتے ہوئے ان کو اپنے شریک حیات اور اسپیشلی طور پہ اگر کسی کے ساتھ مل کے یہ کام کر رہے ہیں, شریک کار کے مزاج کو سمجھنا بہت ضروری ہوگا.
دونوں کے مزاج کو سمجھ کے چیزوں کو لے کے چلیں گے تو پرابلمز ان کی زندگی میں انشاءاللہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. صدقہ ان کے لیے لازمی ہے، اسپیشلی طور کے پر 16 اکتوبر کے بعد سے جب جی. سن ان کے ذائچے میں ڈیبلیٹیٹڈ آئے گا، اور وہ صدقہ انہوں نے دینا ہے ایوری سنڈے حسب توفیق گندم یا باجرہ جو کہ پرندوں کو ڈالتے ہیں. دونوں نہیں. ایکویرینز والوں کے لیے تو لازمی ہے. ٹھیک ہے. اور لینز والوں کے بھی کیونکہ ان کا یہ ذہن کا مالک ہے، سوچ کا مالک ٹھیک ہے، ہے. اور وہ جب ڈیبلیٹیٹڈ پوزیشن پہ جائے گا تو اس کے لیے صدقہ ان کو چاہیے ضرور دیں. جی جی. اور اس کے ساتھ اگر کچھ پڑھنا چاہیں تو کم سے کم ایک مرتبہ دن میں سورہ شمس پڑھ کے اپنے لیے دعا کر لیں. ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب کی اپنی گفتگو سنی. امید کرتا ہوں تمام سوالوں کے بھی آپ لوگوں کے جو ذہنوں میں تھے وہ جواب مل گئے ہوں گے. اکتوبر کے حوالے سے لیو اور ایکویریس کے لیے کیسا رہنے والا ہے یہ ویڈیو تھی. تمام بینیفٹس ہر چیز بتائی انہوں نے، کہاں پرابلمز ہے، ریمیڈی بھی بتا دیے، پڑھنا کیا ہے وہ بھی بتا دیا. زنجانی صاحب کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے. آپ لوگ اگر پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں. کمنٹ میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پھر بھی کوئی آپ لوگوں کے مائنڈ میں کوئسچن آتا ہے تو کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.